سن سے پنجاب میں داخل ہو رہے ہیں. یہ رحیم یار خان دیکھیں آ چکا ہے اور یہاں سے اب سن ختم ہو چکا ہے. تقریباً 10 گھنٹے میں ہم یہاں پہنچیں. یہ رحیم یار خان, یہ پنجاب رحیم یار خان پہنچ گئے. اب یہاں سے پنجاب شروع ہو جاتا ہے. لاہور 652 کلومیٹر ہے مزید آگے. دیکھیں آگے کا احوال بھی ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے رہیں گے. سفر بہت اچھا اور پرسکون تھا آپ کے سامنے ہے. میں ایک بار پھر کہوں گا, جو لوگ بائی کار سفر کرنا چاہتے ہیں وہ سکون سے سفر کر سکتے ہیں فیملی کے ساتھ, کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے. بہت خوبصورت مناظر ہیں اور خاص طور پہ یہ مارچ اپریل کا مہینہ تو بہت ہی پیارا ہے اور ہر طرف ہریالی ہے, خوبصورتی ہے, صاف ستھرا. بارش ہوئی تھی آج صبح جس کی وجہ سے موسم بہت خوشگوار ہے. ٹھیک ہے جناب, اوکے, آگے کا حال پھر آپ کو بتاتے ہیں بریک کے بعد. ملتے ہیں بریک کے بعد.